अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे, जाओगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसी खुश रखे, सेहत वाली लंबी उम्र दे। जो लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए। जितने लोग बीमार हैं अल्लाह उन्हें सेहत दे, और जितने लोग अब हम में नहीं रहे अल्लाह ताला उनकी बख्शी फरमाए। मेरी दुआ है आपके लिए, मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआ में याद रखा करें। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। आयतल कुर्सी का सार बांध लें, क्योंकि सुना है जब इन मखलूकात का जिक्र होता है तो बड़े ड्रेस से हमारे करीब आ जाती है और अपनी बातें सुनने लगती है। अगर आप कमरे में अकेले हैं तो अपने फ्रेंड फैमिलीज के साथ बैठ जाएं, और अगर आपकी कमरे की लाइट ऑफ है तो बेहतर ये है कि लाइट ऑन कर लें, क्योंकि ये स्टोरी सुनने के बाद शायद आपको डर लगने लगे। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं कनाडा से बात कर रहा हूँ। ये बात तब की है जब हम लोग एक शादी अटेंड करने के लिए पाकिस्तान गए थे। हमारा ताल्लुक पंजाब के एक गांव से। मेरे कज़न की शादी थी और हम लोग उसी की शादी के बहाने एक दफ़ा सब ख़ानदान वाले मिलने वाले थे। हमें बहुत टाइम हो गया था यहाँ पर शिफ्ट हुए हुए। बाकी ख़ानदान वाले तो आपस में मिलते जुलते रहते थे, लेकिन हमें पाकिस्तान आए हुए काफ़ी टाइम हो चुका था। बहरहाल हम लोगों ने टिकट करवाई और पूरा ख़ानदान, मेरी 2 बहनें, हम 2 भाई और मेरे पेरेंट्स, हम लोग पाकिस्तान के लिए निकल गए। फुली एक्साइटेड थे कि सब कज़न से मिलेंगे, खूब हल्ला गुल्ला करेंगे। बचपन में हम लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय करते थे और अब हम बहुत अरसे बाद मिलने वाले थे। क्योंकि हमारी बढ़ती उम्रें भी हो गई थी, अब सब कैसे लगने वाले थे ये सब चीज़ें दिमाग में थी। और फाइनली हम पाकिस्तान पहुंच गए। शादी से तकरीबन 3-4 दिन पहले हम पाकिस्तान पहुंच गए थे। पहला दिन तो हम लोगों ने जो मेन शादी वाला घर था उसमें गुजारा। रात जब ढलने लगी तो हमारे कज़न की जिम्मेदारी लगी हुई थी कि जो मेहमान दूर से आ रहे हैं उनके रहने का सिस्टम तुमने करना है। अब आपको बताता चलूं कि गांव देहात में जब शादियां होती हैं तो एक दूसरे से बिस्तरें, चारपाइयाँ और कभी कभी उनकी बैठक, और कभी जिसका घर खाली हो तो उसका घर भी ले लिया जाता है। ना मांगते हुए शर्म आती है, ना देते हुए शर्म आती है, क्योंकि ये एक रीत है, रिवाज है। इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि आसपास गांव में हर कोई एक दूसरे को जानता है। मेरे कज़न ने किसी से बात की हुई थी और कहा कि रुके, मैंने बात की हुई है, मुझे अभी फ़ोन आता है तो मैं लेके चलता हूँ, कुछ टाइम यहाँ गुजार लें। और खैर वो किसी का वेट कर रहे थे। फिर कुछ देर बाद उनको फ़ोन आता है। पता ये चलता है जिस जगह हमने जाकर रहना था इन शादी के डेज में, उनके घर पे भी मेहमान आए हुए। उन्होंने एक खाली घर इन्हें बताया। उन्होंने कहा कि इस घर की चाबी ले लो, वहाँ कोई नहीं रहता, सिर्फ करना ये पड़ेगा कि तुम्हें खुद अपने मेहमानों का ख्याल वहाँ खुद करना पड़ेगा। उनका चाय पानी खाना पीना टोटली इंतजामात तुम्हें वहीं खुद करने पड़ेंगे। रहने के लिए चाबी हमसे ले जाओ। मेरा कज़न थोड़ा सा मुंह बनाता है, उसके चेहरे के तासुरात थोड़े चेंज होते हैं, और फिर वो सामान उठाते हैं हमारे साथ, हमें कहते हैं आप लोग हमारे साथ चलें। और फिर हम लोग उस घर की तरफ चलने लगे। गांव की वो पतली पतली गलियां और जो नीचे रोड बना हुआ था फुली कारपेटेड था, ईंटों का डिजाइन सा था बना हुआ। काफी टाइम बाद हम अपने गांव आए तो देखकर बड़ी खुशी हो रही थी। अब यहाँ बताता चलूं, चूंकि हमें काफी रात हो चुकी थी, लेट नाइट तक हम लोग गप्पे लगाते रहे थे। अब जब नींद आ रही थी तो तभी हम वहां से निकले थे। गलियां सुनसान हो चुकी थी और गांव के काफी लोग सो चुके थे। गलियों में बिल्कुल सन्नाटा। फिर काफी चल लेने के बाद एक घर के दरवाजे के आगे रुकते हैं। यहाँ बताता चलूं अदनान भाई, ये घर हिंदुओं के दौर के थे। जब माइग्रेशन से पहले यहाँ पर हिंदू बसा करते थे। ये उनके बनाए हुए घर थे जो काफी पुरानी हालत में और खस्ता हालत में थे। ये वो घर था जो हमें खोल कर दिया गया। बाहर से ही देखने में बहुत पुरस्कार सा लग रहा था। बहरहाल हम लोग अंदर चले गए। उस घर में इतना कोई सामान नहीं था। हमें तकरीबन यहाँ 10-15 दिन स्टे करना था और इसी घर में रहना था। हमें तो अंदर जाते हुए ही खौफ आ रहा था, लेकिन अब क्या करते, मजबूरी है। और हम लोग उस घर में चले गए। अंदर 3 कमरे थे, सामने किचन था और नीचे की तरफ भी सीढ़ियां जा रही थी।
اتنے میں گھر کے جو آنرز تھے وہ بھی آ گئے. انہوں نے کہا کوئی چیز کی ضرورت ہو تو ہمیں بتائیں. معذرت خواہ ہیں وہ میرے کزن سے معذرت کرنے لگے کہ آپ سے ہم نے بات کی ہوئی تھی, آپ کو زبان دی تھی, لیکن ہمارے اپنے مہمان سڈن آ گئے, بتا کے نہیں آئے, تو اسی وجہ سے ایسا ہوا. خیر انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں. انہوں نے ڈائریکٹلی ہم سے بھی ایکسکیوز کیا. ہم نے کہا کوئی بات نہیں, خیر ہو گئی. لیکن اندر سے دل تھوڑا سا اداس تھا کیونکہ ایسی جگہ رہنے کے لیے ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. وہ شخص جانے سے پہلے کہنے لگا کہ نیچے بیسمنٹ ہے, ویسے تو آپ لوگوں کے بچے نہیں ہیں لیکن خیال رکھیے گا کہ ادھر کوئی نہ جائے. ہم نے پوچھا خیریت ہے, تو کہنے لگا کافی عرصے سے گھر بند ہے اور نیچے بیسمنٹ تو کافی ٹائم سے کھولی نہیں گئی ہے, اور ہو سکتا ہے نیچے چوہے بھی ہوں تو آپ لوگ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے, اسی لیے میں پہلے بتا دوں کہ آپ لوگ کوشش کریے گا نیچے نہ جائیں. بہرحال اس نے یہ بات کر کے ہمارا دل اور خراب کر دیا, لیکن ہم لوگ کیا کرتے, ہم لوگوں نے سامان وغیرہ رکھا, اپنے اپنے روم سلیکٹ کیے اور اپنے رومز میں جا کے لیٹ گئے. کسی روم میں ڈبل بیڈ تھا اور کسی روم میں چارپائیاں لگی ہوئی تھیں. پھر سب نے اپنا اپنا روم سلیکٹ کیا اور ہم لوگ لیٹ گئے. پھر ہوتا ایسا ہے کہ ویسے ہی ہمیں اس گھر سے کچھ عجیب سی وائبز آ رہی تھی. رات کو ہمیں نیند نہیں آ رہی تھی کیونکہ یہ ایک نئی جگہ تھی ہمارے لیے. جب ہم لوگ اس گھر میں آئے تھے تب ہم نے نیچے کی طرف دیکھا تھا. گھر کے انٹر ہوتے ہی نیچے ایک تہہ خانہ, اس کی سیڑھیاں دکھائی دے رہی تھی, اور سیدھا نیچے جا کر رائٹ سائڈ پہ ایک تہہ خانہ تھا جس کا دروازہ رائٹ سائڈ پہ تھا. ہمیں کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا اس گھر میں, لیکن مجبوری تھی. اس کے علاوہ کوئی آس پاس گیسٹ ہاؤس بھی نہیں تھے. گاؤں میں نہ ہوٹل ہوتے ہیں نہ گیسٹ ہاؤس. بہرحال ہم لوگ کسی طرح سونے کی کوشش کرنے لگے. سردیوں کے دن تھے اور پنکھا بھی نہیں چل رہا تھا. اتنا سناٹا کہ کیا بتاؤں. رات کے ایک پہر ہمیں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی اس تہہ خانے سے دروازہ کھولتا ہے, اور باقاعدہ اس دروازے کے کھلنے کی آواز بہت سلولی آتی ہے. اسے بہت غور سے سننے سے ہمیں فیل ہوا کہ کوئی اس کا دروازہ کھولتا ہے اور قدم لیتا ہوا اوپر کی طرف آ رہا ہے. یار عدنان بھائی, یقین جانے وہ احساس اتنا خوفناک تھا کہ میں ابھی بھی بیان کر رہا ہوں, میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں. یقین جانے ایسا لگا جیسے کوئی وہاں سے اوپر کی طرف آ رہا ہے اور ننگے پاؤں ہیں. اس کے پاؤں میں چپل نہیں ہے. کوئی سیڑھیاں بہت زیادہ نہیں تھی, بس وہ قدم لیتا ہوا اوپر آیا. اور وہ پرانا جو گھر تھا اس کے بیچ میں ایک صحن تھا, لیکن اوپر چھت تھی. یعنی کمرے چاروں طرف تھے, ایک سائڈ کچن تھا اور بیچ میں اس تہہ خانے کی سیڑھیاں نیچے جا رہی تھی. وہ جو بھی اوپر آیا ایسا لگ رہا ہے جیسے اس صحن میں ادھر سے ادھر موو ہو رہا ہے. اتنی ہمت نہیں تھی کہ باہر جا کر دیکھا جائے کہ کون ہے. میں نے روم میں ادھر ادھر دیکھا سب کو, لیکن سب سو چکے تھے کیونکہ بہت شدت کی نیند سب کو آئی ہوئی تھی. اور چونکہ ہم تھکے ہوئے بھی تھے, سفر الگ کیا تھا اور پھر ملنے ملانے میں بھی ہم نے کوئی آرام نہیں کیا. بس اب آ کر جیسے ہی پڑے سب سو گئے تھے. میں بھی سو ہی رہا تھا, بس کچی نیند میں تھا کہ مجھے اچانک سے وہ آواز آئی تھی. وہ ادھر سے ادھر موو کر رہا ہے. وہ جو بھی تھا, مجھے میرے کانوں پر یقین نہیں ہوا, پر جو بھی تھا وہ کھسکتے جیسے میرے دروازے کے باہر آ کے کھڑا ہو گیا. ہم نے دروازہ کمرے کا بند کر رکھا تھا. یہاں بتاتا چلوں, میں اور میرا بھائی ہم روم میں تھے اور باقی رومز میں بھی سب سو رہے تھے. میں کچھ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پا رہا تھا. خیر عدنان بھائی, وہ ایکٹیویٹی کچھ دیر تک چلتی رہی اور پھر ایسے لگا جیسے کوئی واپس نیچے تہہ خانے کی طرف گیا اور دروازہ دوبارہ سے کھولتا ہے, اور جیسے لکڑی کے ایک دروازے کی آواز آتی ہے, وہ ایک چر کی آواز. اس آواز کے ساتھ وہ دروازہ کھول کر جیسے کوئی اندر چلا گیا. اس منظر نے مجھے بری طرح ڈرا کر رکھ دیا تھا. یہاں بتاتا چلوں, سردیوں کے دن تھے تو مجھے بار بار واش روم آتا تھا, اس لیے مجھے ابھی بھی واش روم لگا تھا. میں نے واش روم جانا تھا لیکن میں رو کے بستر میں پڑا رہا. مجھ میں ہمت نہیں ہو رہی تھی. پھر کافی دیر بعد میں نے اپنے بھائی کو اٹھایا اور کہا کہ مجھے واش روم جانا ہے, تم تھوڑا سا میرے ساتھ باہر تک چلو.
उसे काफी हिलाने के बाद वो जागता है और फिर बाहर मेरे साथ चलता है। लेकिन वो इस तरह की हालत में था कि बस नींद में था। उसने कहा जाओ जल्दी कर लो। मैं वॉशरूम गया हूँ और सहन की तरफ जैसी मैंने नजर डाली, मुझे ऐसा लगा जैसे उस गंदे फर्श पे यानी मिट्टी की तह थी, उस पे किसी के नंगे पांव के निशान थे। वो निशान किसी औरत के थे, जैसे कोई औरत यहाँ पर मंडला रही थी। पर ऐसा कैसे हो सकता था? मेरे जिस्म में झुरझुरी सी आई। जल्दी से वॉशरूम किया, भाई को वॉशरूम के दरवाजे पे खड़ा रखा और जल्दी से भागता हुआ कमरे में जाकर अपने बिस्तर में दबक गया। वो रात तो हमने गुजार दी। फिर सुबह हमने नाश्ता वहीं उस घर में करना था जहां पर शादी थी। फिर हम लोग पूरी फैमिली वहां चले गए। रात वाला मंजर मेरे दिमाग में था। मैं डरा हुआ था, लेकिन मैंने जब सुबह सहन में देखा तो कोई भी पांव के निशान नहीं थे। ये बहुत हैरत अंगेज बात थी। तो कुछ देर मैं अपने दिमाग में अपने आप को ही कोसता रहा कि हो सकता है मेरा वहम हो, लेकिन नहीं अदनान भाई, आगे जो होने वाला था उससे मुझे पता चला ये सब वहम नहीं हो सकता। अब चूंकि शर्म की बात थी, बुरी बात थी, अगर हम लोग यहाँ पर रहने पे एतराज करते। हमने अपने रिश्तेदारों से मुंह नहीं बनाया कि शादी में आए और नखरे दिखा रहे। इस शर्म में ना मेरे वालिदैन ने कुछ बोला और ना हम कुछ बोल सके। लेकिन चूंकि भारी हिस्सा हमने उस शादी वाले घर गुजारना था, सिर्फ रात को सोने या फ्रेश होकर नहा धोकर यहाँ से जाना, सिर्फ इसलिए ये घर इस्तेमाल में था। तो कोशिश ये होती थी कि हम लेट नाइट ही घर जाएं और सुबह सुबह हम नाश्ते से लेकर रात डिनर के बाद तक इस घर में ही रहते थे जिस घर में शादी थी। तो इसलिए एक सुकून था कि चलो दिन के हल्ले गुल्ले की वजह से मेरे दिमाग से सब बातें निकल गई। हमारे दूर दराज के और भी रिश्तेदार वहां पर ज्वाइन कर रहे थे। मेरी एक खाला जो कि बहुत अरसे बाद मेरी अम्मी से मिली थी, अब तय ये पाया कि रात को वो भी उसी घर में रहेंगी। अभी भी 1-2 कमरे खाली थे, गुंजाइश थी कि और भी मेहमान वहां रुक सकते थे। तो हमने हंसकर उनका वेलकम किया कि ठीक है, और ज्यादा मेहमान होंगे तो घर में थोड़ा हल्ला गुल्ला रहेगा। मैंने ये बात सिर्फ अपने भाई से ही शेयर की थी, जिस पर उसका भी यही रद्द-ए-अमल था कि तुम्हारा वहम होगा, ऐसा भला कैसे हो सकता है, ये सब फिल्मी बातें हैं कि रात में तुम्हें पांव के निशान नजर आए और सुबह वो गायब थे, ऐसा नहीं हो सकता। खैर अदान भाई पूरा दिन हल्ला गुल्ला रहा और फिर दूसरी रात आई। अब जो दूसरी रात थी इसमें कुछ ऐसा होने जा रहा था जिसने मेरी रूह तक को झंझोड़ के रख दिया था। मेरी वो खाला यंग थी, मेरी वालदा की छोटी बहन थी, उनके छोटे छोटे बच्चे थे और इस रात हम लोग जरा जल्दी इस घर पे आ गए क्योंकि वो खाला काफी लंबा सफर करके आई थी। तो उन्होंने कहा कि जरा टाइम से हम लोग उस घर चलते हैं, सामान वगैरह रखकर फ्रेश होकर मैं थोड़ा आराम करना चाहती हूँ। तो अम्मी ने कहा ठीक है, बाकी की गपशप भी वहीं कर लेंगे। मेरे बाकी के कजन उन्हें छोड़ने आए हमारे साथ और फिर उन्हें एक कमरा दे दिया गया जिसमें उनका सामान रख दिया गया। वो वहां थी, मेरी वालदा भी उनसे गपशप कर रही थी। बाकी सब बहन भाई अपने कमरे में मौजूद थे, उनके छोटे बच्चे उस सहन में खेल रहे थे। अब अदनान सुनने वाली बात है, मैं अपने कमरे में ब्लैंकेट में लेटा मोबाइल यूज कर रहा था। दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था, बच्चे इधर से उधर खेल रहे थे कि अचानक वो 2 बच्चे जो बहुत शोर कर रहे थे वो एकदम से उस तहखाने वाली सीढ़ी की तरफ देखकर खामोशी से खड़े हो गए। मैं उन्हें देख रहा हूँ, वो एकदम से स्टक हो गए और ऐसे जैसे उस तरफ देखकर उन्हें कुछ दिखाई दिया। उसके बाद वो बच्चे डर गए, उनकी चीखें निकल गईं। वो चीखते हुए रोते हुए अपनी मम्मा के पास जाते हैं और वहां जाकर वो चूंकि कुछ ही थोड़ा बहुत बोल पाते थे, अपनी मम्मा को कहते हैं कि कोई उस तरफ आंटी थी जो हमें बुला रही थी। मेरी मम्मा और मेरी खाला दोनों उठकर आए। मैं भी खड़ा हो गया और मैं भी ये सारा मंजर देख रहा था। जब हमने जाके उस तहखाने वाली तरफ देखा तो हमें वहां कोई दिखाई नहीं दिया। उन बच्चों के डर से अंदाजा हो गया था कि वो बुरी तरह डर गए थे। इवन हम लोग उन बच्चों को लेकर इस तरफ आ रहे थे, वो बच्चे और चीखें मार रहे थे। लेकिन मुझे इस चीज का अंदाजा हो गया था कि पिछली रात होने वाला वाकया
कोई मेरी आंखों का धोखा या मेरा वहम नहीं था। कुछ है यहाँ पर जो इन बच्चों को भी दिखाई दिया। बच्चे तो बच्चे होते हैं, उनको चीज़ वीज़ दी गई और थोड़ी देर बाद वो खेलने में मसरूफ़ हो गए। वो अपनी मम्मा के रूम में ही खेल रहे थे। मैं और मेरी वालदा भी उसी रूम में थे, बाकी मेरी बहनें भी उधर ही हम लोग गप्पे लगा रहे थे। तो मैंने उन बच्चों से ऐसे ही पूछा, मैंने कहा बेटा वहाँ किसे देखा आपने? उन बच्चों का फिर से मुंह बन गया और उन्हें वो याद आ गया। वो फिर से डर गए और उन्होंने मुझे कांपती हुई आवाज में कहा वहाँ पर कोई आंटी थी जो हमें नीचे की तरफ बुला रही थी। खैर मेरी खाला, मेरी वालदा, सब घर वाले इस बात को इग्नोर कर बैठे थे क्योंकि उन्हें पिछली रात वो वाली एक्टिविटीज के बारे में मैंने नहीं बताया था। लेकिन उनकी बातों में ये जिक्र जरूर था, ये घर अजीब सा है, कुछ अजीब सी वाइब्स हैं यहाँ पर। तभी मैंने एक बात छेड़ी। मैंने कहा मैंने पिछली रात में ऐसा कुछ एक्सपीरियंस किया यहाँ पर, पता नहीं मेरा वहम है या सच। और फिर बच्चों ने भी कुछ देखा, तो हो ना हो यहाँ पर कुछ ना कुछ जरूर है। एक तो जो मालिक था उसने भी हमें नीचे तहखाने की तरफ जाने से मना किया और फिर उसके बाद मैंने रात को भी कुछ अजीब सा फील किया। और फिर इन बच्चों का डर जाना। मेरी वालदा ने कहा कि बस कुछ नहीं होता, आयतल कुर्सी वगैरह पढ़ो और अपने पर फूंक कर सो जाओ, अल्लाह खैर करेगा, कुछ नहीं है। बहरहाल उस रात मैं और मेरा भाई हमने कहा कि नहीं, हम लोगों ने कहा नहीं, हम सब एक ही जगह सोएंगे। मेरी बहनों ने भी इसी बात पर जिद की और फिर हम एक ही कमरा जो बड़ा था वहां पर मेरे भाई के साथ मिलकर मैंने बाकी चारपाइयां शिफ्ट की। उस बड़े हॉल में इस रात हमने सबने सोना था, तो इसलिए हमें थोड़ा सुकून था। सिर्फ प्रॉब्लम ये थी जिस रूम में चार्जर लगता था अब यहाँ पर चार्जर नहीं लग रहा था। खैर फिर भी हमने इस चीज पर कॉम्प्रोमाइज किया क्योंकि रात हमें नींद जल्दी नहीं आती थी और एक मोबाइल ही सहारा था जिस पे हम अपना टाइम पास कर लिया करते थे। खैर जब सब सोने के लिए लेट गए तो हम लोग भी अपने अपने बिस्तरों पे आ गए। खाला अपने रूम में थी और हम अपने रूम में थे। अब मैं जो बताने वाला हूँ वो आपने बहुत दिल थाम कर सुनना। होता ऐसा है, जो मेरे खाला के बच्चे थे उनके कुछ टॉयज थे जो उनसे खेल रहे थे, लेकिन बच्चे सो चुके थे। टॉयज बिखरे हुए थे, कोई सहन में, कोई रूम में, कोई हमारे रूम में, पर वो बच्चे सो चुके थे। अब उसमें एक रिमोट कंट्रोल कार थी जो सहन में पड़ी हुई थी, जिसकी बकायदा लाइटें ऑन होती थी और जब वो गाड़ी चलाई जाती थी तो उसमें म्यूजिक बजता था। दान भाई इतना सन्नाटा हो चुका था, शायद अम्मी नींद में चली गई थी, मेरे वालिद साहब भी सो चुके थे, बहनें भी नींद में थी। क्या अचानक एकदम से उस गाड़ी की आवाज आती और ऐसा लगता है जैसे वो गाड़ी थम करके बाहर हमारे दरवाजे पर टकराई है। एक सन्नाटे में वो इस भारी कार की आवाज अच्छी खासी दरवाजे पर लगती है। हमें ऐसा लगता है जैसे कोई बच्चा जिसने रिमोट अपने पास रखा हुआ था उसने शायद बटन दबा दिया और गाड़ी चल पड़ी। हम समझ तो गए थे कि वो गाड़ी की आवाज है, लेकिन डर इतना लग रहा था कि उठकर देखने की हिम्मत नहीं थी। उस आवाज से मेरे वालिद की आंख खुल गई। उन्होंने कहा क्या हुआ? हमने कहा वो गाड़ी थी और वो गाड़ी आकर दरवाजे पर टकराई है, जो एक टॉय कार है। वालिद समझ गए और नॉर्मल फिर से लेट गए। अदनान यकीन करे, दोबारा से वो कार पीछे होती है और दोबारा से थम करके हमारे दरवाजे पर टकराती है। वो लकड़ी का दरवाजा था। सन्नाटे में रात के टाइम जब वो टकराएगी, खुद इमेजिन कर लें उसकी आवाज कितनी खौफनाक होगी। अच्छा, फिर मेरे वालिद फौरन से उठ गए, जाके दरवाजा खोला और देखा बाहर वो कार बिल्कुल स्टार्ट खड़ी थी, यानी उसकी लाइटें भी ऑन थी और बिल्कुल रेडी चलने की पोजीशन में थी, जैसे उसका रिमोट किसी के हाथ में है और किसी ने रिमोट को ऑन किया हुआ है। मेरे वालिद साहब खाला के रूम में जाते हैं, दरवाज़ा नॉक करते हैं। मेरी खाला बाहर आती है, उनसे कहते हैं रिमोट बच्चे ने किसी ने ऑन कर दिया, वो कार खड़ी हुई है और उसकी लाइटें ऑन है। तो मेरी खाला परेशान हो जाती है। वो कहती हैं कि ये बड़ा रिमोट ना मैंने छेड़ा, बच्चे तो सो चुके हैं, फिर ऐसा कैसे? जब मेरे वालिद साहब देखते हैं तो रिमोट एक कोने में पड़ा था। खैर उस कार को बंद करके, रिमोट को बंद करके रख देते हैं। अच्छा, यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि हो सकता है कोई टेक्निकल रीजन हो, लेकिन फिर भी अदनान भाई,
اس رات کے سناٹے میں، خاموشی میں، اس کار نے جو اپنا کام کر دیا، ہمارے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ لیکن آگے آگے جو ہو رہا تھا اس نے ہمارا یہ شک یقین میں بدل دیا تھا کہ یہ سب کوئی نارمل نہیں تھا یا کوئی ٹیکنیکل ریزن نہیں تھا، سب ایک پری پلان گیم تھا جو وہاں پر رہنے والا ہمارے ساتھ کر رہا تھا۔ ہمیں کچھ اشارے تو مل رہے تھے، لیکن اب جو ہونے والا تھا وہ اس سے بھی کہیں زیادہ خوفناک تھا۔ ہوتا ایسا ہے کہ ہم لوگ سو چکے تھے، رات کافی ہو چکی تھی۔ یہ اسی رات کا واقعہ ہے جس رات ٹوائے کار حرکت میں آتی ہے۔ اب یہاں میں بتاتا چلوں کہ واش روم چونکہ رومز میں نہیں تھے، وہ ایک پرانی طرز کا گھر تھا۔ واش روم باہر صحن میں تھا۔ اچھا، وہ صحن بھی کچھ اس طرح نہیں تھا کہ بالکل اوپن صحن، اوپر چھت تھی اس صحن کے۔ تو ہوتا ایسا ہے کہ رات کے ایک پہر ہمیں زور زور سے دروازہ بجنے کی آواز آتی۔ وہ آواز اتنی خوفناک تھی کہ ہم گہری نیند سے اٹھ گئے، سارے ہی اٹھ کر بیٹھ گئے، ایون میری بہنیں تو چیخنے لگی، اور جیسے زور زور سے کوئی دروازہ بجا رہا ہو۔ جیسے ہی ہم نے اپنا دروازہ کھولا تو ہمیں اپنی خالہ کے چیخنے کی آواز آئی، اور ساتھ ہی ساتھ بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ اس کمرے سے زور زور سے بچے رو رہے ہیں اور کوئی واش روم کا دروازہ پیٹ رہا ہے۔ جب میرے والد قریب جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ دروازہ جو ٹوائلٹ کا تھا اس کو باہر سے کنڈی لگی ہوئی ہے، اور کمرے میں بچے چیخ رہے ہیں، دھاڑ رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ یہ منظر اتنا خوفناک تھا کہ ہمارا پورا گھر جاگ گیا اور ہم لوگ بری طرح ڈر گئے۔ میری خالہ بتاتے ہیں کہ میں رات کو واش روم کے لیے اٹھی۔ جب میں ٹوائلٹ میں آئی تو میں نے دیکھا دروازے کی جو نیچے تھوڑی سی لکیر تھی، تھوڑا سا گیپ تھا، مجھے اس میں سے فیل ہوتا ہے کوئی دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہوا ہے۔ میں نے ہلکی سی آواز میں کہا، کون ہے باہر؟ لیکن کوئی جواب نہیں تھا۔ میں یہ سمجھی کہ تم لوگوں میں سے کوئی آ کے کھڑا ہے، کسی کو واش روم آنا۔ تو میں نے اندر سے آواز دی، میں ہوں اندر۔ کوئی جیسے دروازے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے، جیسے اس کی کنڈی کے ساتھ۔ میں یہ سمجھی کوئی دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن کوئی دروازے کو باہر سے لاک کر رہا تھا۔ اور پھر مجھے فیل ہوتا ہے کہ کوئی کمرے میں گیا، میرے کمرے میں جہاں بچے سو رہے تھے۔ جیسے ہی وہ اندر گیا، میرے بچوں کے چیخنے کی آواز آئی، جیسے میرے بچے ڈر گئے ہوں، وہ بری طرح رونے لگے۔ میں فوراً سے دروازہ کھول کر باہر نکلنا چاہتی تھی، لیکن کسی نے دروازہ باہر سے بند کر دیا تھا، اسی لیے میں نے زور زور سے بجانا شروع کر دیا۔ اس پوری رات وہ بچے روتے رہے، نہ جانے انہوں نے کیا دیکھ لیا تھا، پر جو دیکھا تھا وہ میں آگے آپ کو بتانے والا ہوں۔ ہماری یہ دوسری رات تھی، لیکن میری خالہ کی پہلی رات ہی تھی جب ان کے ساتھ یہ ایکٹیویٹی ہوئی۔ وہ ڈر گئیں اور کہیں نہ کہیں وہ ہم پر غصہ تھی، جیسے ہم میں سے کسی نے ان کے ساتھ مذاق کیا، لیکن ہم جانتے تھے کہ کسی نے کوئی مذاق نہیں کیا۔ میری والدہ نے کہا، بھلا ایسے میرے بچے تم سے مذاق کر سکتے ہیں؟ ایسا مذاق کبھی انہوں نے تم سے کیا؟ یہ اس طرح کے بچے لگتے ہیں، اتنا گھنونا مذاق کہ آدھی رات کو اٹھ کر یہ تمہارے سے مذاق کرے۔ لیکن میری خالہ کو کہیں نہ کہیں ہم پر شک تھا۔ ان کے ایک روڈ بیہیویئر سے ہم نے اندازہ لگایا جب ہم صبح ناشتے پر تھے۔ یہاں میری والدہ اور والد آپس میں سرگوشیاں کر رہے تھے۔ انہیں شاید اندازہ ہو چکا تھا کہ اس گھر میں کچھ نہ کچھ پیرا نارمل ضرور ہے۔ ہم نے اپنے پیرنٹس سے کہا کہ کچھ کریں، ہمیں یہاں پر نہیں رہنا، ہمیں کوئی اور جگہ ارینج کر کے دیں۔ میری امی نے میرے ایک چھوٹے ماموں سے کہا کہ کوئی جگہ ڈھونڈو، کوئی اور جگہ جہاں ہمیں شفٹ کر دو، ہمیں اس گھر سے خوف آتا ہے۔ میرے ماموں نے بھی بات کو آئیں بائیں کر دیا، وہ جان بوجھ کے نہیں، کیونکہ سارا شادی کا لوڈ ان پر تھا، تو پورا دن وہ کبھی ادھر کبھی ادھر، اسی میں بات گول ہو گئی، اور پھر دوبارہ رات آ گئی وہی والی جہاں ہم نے اس گھر میں سونے جانا تھا۔ میری دو بہنیں میری ایک کزن کے ساتھ ایڈجسٹ ہو گئی۔ اس رات وہ ادھر سونے نہیں آئی تھی، صرف ہم دو بھائی، میرے پیرنٹس اور دوسرے کمرے میں خالہ۔ خالہ ویسے بہت دلیر تھی۔ اس رات جب ہم لوگ شادی والے گھر گپے لگا رہے تھے تو وہاں پر کچھ آگ جل رہی تھی، جس کے ارد گرد ہم بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ وہ لکڑیوں کی آگ تھی۔ میرے والد نے میرے ماموں سے کہا، چونکہ گھر میں ایک انگیٹھی پڑی ہوئی تھی، ان سے کہا کہ اس آگ کے جو کوئلے ہیں وہ ایک انگیٹھی میں ڈال کے ہمیں دو، سردی بہت زیادہ ہوتی ہے، ہم اسے کمرے میں رکھ لیں گے تاکہ کمرہ گرم ہو سکے۔ اب اس رات میرے والد نے وہ انگیٹھی گھر پر منگوا لی۔ ہمارے روم میں جب وہ انگیٹھی رکھی گئی
روم گرم ہو گیا اور میرے والد نے اس رات کمرے کا دروازہ کھلا رکھا کہ کمرے میں گیسز بنتی ہیں تاکہ وہ گیسز باہر نکل سکیں. خدا نہ خواستہ رات میں انگیٹھی جلتی رہی تو پورے کمرے کی آکسیجن کو کھا سکتی ہے. کبھی بھی ایسے کمرہ بند کر کے انگیٹھی ایسے جلا کر چھوڑنی نہیں چاہیے. بہرحال انگیٹھی کو کمرے میں رکھ لیا گیا اور اس کے بعد ہم لوگ اپنے اپنے بستروں میں ایز یوزول اپنا فون یوز کر رہے تھے. لیکن گھر سے بہت عجیب خوفناک دہشت آ رہی تھی. اس رات میری خالہ کا ایک بچہ بہت بیمار تھا. وہ وقفے سے جاگ رہا تھا, رو رہا تھا اور پھر چپ ہو جاتا تھا. تو وہ بیمار, لیکن اس کے رونے سے, اس کے شور کرنے سے ہمیں ایک تسلی بھی تھی کہ گھر میں ایک ہلکا پھلکا شور چل رہا ہے. لیکن آہستہ آہستہ رات گزرتی گئی, سب اپنی گہری نیند میں چلے گئے. شاید وہ بچہ بھی اس کمرے میں سو چکا تھا, میری خالہ بھی سو چکی تھی. گھر میں سناٹا تھا, جو کہ صرف میری عادت تھی کہ میں لیٹ نائٹ سویا کرتا تھا. مجھے دیر رات تک نیند نہیں آتی تھی. پھر اچانک مجھے اس تہہ خانے والی سائڈ سے ایک عورت کے ہنسنے کی آواز آتی. عدنان بھائی, وہ اتنی خوفناک لافنگ تھی کہ جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. یقین جانے اس نے مجھے ڈرا کے رکھ دیا. اب میرے اندر ایک اور شخص ایکٹیو ہو گیا جو صرف یہی نوٹ کرتا رہتا تھا کہ اس گھر میں کیا معاملات ہو رہے ہیں. اس سے پہلے میں اپنے موبائل میں کچھ ویڈیوز وغیرہ دیکھ کر ٹائم پاس کر رہا تھا. FB, اسنیپ چیٹ, ان چیزوں میں لگا ہوا تھا. لیکن اب میرا دماغ ٹوٹلی اس طرف تھا. وہ ہلکی سی آواز مجھے آئی تھی, پر میرا دماغ کہہ رہا تھا کہ شاید میرا وہم ہوگا. میرا دماغ دوبارہ سے ایکٹیولی اس طرف سوچ رہا تھا. جیسے باڈی ایکٹیو موڈ پہ آ جاتی ہے, بالکل ویسے میری باڈی تھی. اور پھر سے مجھے تھوڑی دیر بعد وہی ایک کریپی لافنگ سنائی دیتی ہے جو کہ ایک عورت کی تھی. میں اٹھتا ہوں اپنی چارپائی سے اور کھسکتے اپنے والد کی چارپائی تک جاتا ہوں. میں اپنے والد کی ٹانگ کو ہلا کر ان کو اٹھانے کی کوشش کرتا ہوں. 3-4 بار انہیں ہلانے کے بعد وہ اٹھتے ہیں اور خوش قسمتی سے وہ کوئی شور نہیں کرتے, صرف مجھے دیکھتے ہیں. اور پھر میں نے منہ پر انگلی رکھ کر انہیں اشارہ کیا. وہ سمجھ گئے کہ کچھ گڑبڑ ہے. وہ خاموش رہے اور نیند میں ہی اٹھ گئے. میں نے اس طرف اشارہ کر کے کہا کہ آپ سننا. تھوڑی دیر بعد پھر سے لافنگ آتی. میرے والد کو وہ آواز آ گئی تھی. میرے والد نے مجھے اشارہ کیا جو میں سمجھ گیا کہ تم جاؤ اور جا کر اپنے چارپائی پر لیٹو. میرے والد اٹھے اور دروازے سے باہر نکلتے ہیں. مجھے خوف آ رہا تھا. میں انہیں پیچھے سے جھانک کر دیکھ رہا تھا. میں دیکھتا ہوں میرے والد نیچے تہہ خانے کی طرف اترتے, اپنے موبائل کی ٹارچ آن کر لیتے. اس طرف روشنی نہیں تھی. پھر میرے والد کچھ دیر بعد واپس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہاں تو کوئی بھی نہیں ہے. شاید یہ آواز کہیں باہر سے ہی آس پڑوس سے آئی ہو اور تم بھی لیٹ جاؤ. مجھے اشارہ کرتے ہیں. عدنان بھائی, مجھے یہاں سمجھ آ گئی تھی میرے والد صرف مجھے تسلی دے رہے تھے. خود ان کا فیس ایسے تھا جیسے وہ گھبرا گئے اور میں نہ ڈر جاؤں وہ اس چیز کو چھپا رہے تھے. اب اسی رات ایک اور واقعہ پیش آتا ہے جو بہت ہی زیادہ خوفناک تھا. ہوتا ایسے ہے کہ تھوڑی دیر بعد میرے والد صاحب کی پھر سے آنکھ لگ جاتی. میں اس رات نہیں سو پایا. مجھے مسلسل وہی خیالات آتے رہے کہ کچھ ہے جو ہمیں فالو کر رہا ہے, ہمیں دیکھ پا رہا ہے. عدنان بھائی, کوئی 1-1.5 گھنٹہ گزر جاتا ہے. اس کے بعد مجھے ایسے لگتا ہے پھر سے اس تہہ خانے کا دروازہ کھلا اور کوئی اوپر چلتا ہوا آیا. اس کے پاؤں کی دھمک مجھے سنائی دے رہی تھی, جیسے وہ چل کر پہلے اس طرف گئی جہاں پر میری خالہ کا روم تھا, اور پھر اس کے بعد کوئی چلتا ہوا ہمارے روم کی طرف آ رہا ہے. میرے والد نے دروازہ ہلکا سا بند کر دیا تھا. تھوڑا سا گیپ رکھا تھا کہ انگیٹھی کا جو دھواں وغیرہ وہ باہر جا سکے اور ہوا اندر آ سکے. کمرے میں اندھیرا تھا اور مجھ پر سکتہ داری تھا. میں ڈر رہا تھا. میری سکس سینس بہت سٹرونگ ہے. آج میرا سکس سینس کہہ رہا تھا کہ شاید آج مجھے کچھ دکھائی دے جائے, اور ایسا ہی تھا. کوئی تھوڑی دیر گزرتی ہے, میں دیکھتا ہوں کہ کمرے کا دروازہ ہلکا سا کھلا اور ایک کالے کپڑے میں جیسے پورا ایک کالا لباس کسی نے اوڑا ہو
सर से पांव तक वो एक औरत का फिगर था इस कमरे में दाखिल होता है और मेरे वालिद साहब के सर के पास आकर खड़ा हो जाता है। वो एक औरत थी और मेरे वालिद साहब के सिरहाने खड़ी थी। अदनान भाई, ना मैं चीख पा रहा था ना कुछ बोल पा रहा था। वो खड़ी हो गई और मेरे वालिद साहब के फेस को देखने लगी। तकरीबन 5 मिनट गुजर गए, 10 मिनट गुजर गए, 15 मिनट गुजर गए। अदनान भाई वो खड़ी रही, काफी देर खड़ी रही। मैंने आंखें बंद कर ली और मैंने कहा कि जब मैं आंखें खोलूंगा तो ये जा चुकी होगी। मैं काफी देर बाद आंखें खोलता तो वो अपनी जगह पर खड़ी होती। मैं अपने आप से बातें कर रहा हूँ कि क्या मैं ख्वाब देख रहा हूँ या ये हकीकत है। ना ही मेरी ये खाला है, ना ही इस घर में कोई और है, तो ये कौन है। बहरहाल वो काफी देर खड़ी रही। फिर एक दफा मैंने आंखें और बंद की और काफी देर वेट किया। दिल पढ़ना शुरू किया तो मैंने जैसी आंख खोली, अब की बार वो मेरे वालिद साहब के चेहरे के पास बहुत करीब थी और झुकी हुई थी, जैसे वो मेरे वालिद के चेहरे को बहुत करीब से देख रही हो। अदनान भाई यकीन करे, मेरे डर के मारे बुरा हाल था और अभी भी मैं बात बता रहा हूँ तो मुझे डर लग रहा है। यही वजह थी कि मैं ये स्टोरी कब से आपसे शेयर करना चाहता था, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि जब मैं ये स्टोरी आपसे शेयर करूंगा तो वो मखलूक जिसका सामना हमसे हुआ था वो कहीं ना कहीं हमारे आसपास है जो हमें सुन रही होगी। ऐसा ना हो मेरे साथ कोई मामलात हो जाए। अभी भी आपको ये स्टोरी लिख रहा हूँ, मेरी ये कैफियत है, मेरे हाथ कप कपा रहे हैं और मेरा जिस्म लरस रहा है, लेकिन अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी है। बस हिम्मत की और आपको स्टोरी भेजी। सुबह उठते ही मैंने सारा वाक़या अपने घर वालों को बताया। नाश्ते पे सब खानदान वाले इकट्ठे थे। मेरे मामू को मेरे अब्बू ने कहा, भाई कोई सीन बनाओ, कोई और जगह ढूंढो। इस बात को सीरियस लिया गया और बताया गया कि इस घर में कुछ ना कुछ मामला जरूर है। मेरे वालिद ने बड़े उखड़ कर मेरे मामू से बात की ताकि इस बात पर कोई अमल हो सके। उससे पहले तो हम शर्म में कुछ नहीं कह रहे थे कि शादी वाला घर है, उन लोगों को तकलीफ देना अच्छी बात नहीं है, लेकिन अब हमारे साथ मुसलसल वाकयात हो रहे थे। मेरे वालिद साहब भी परेशान हो गए थे क्योंकि पिछली रात मेरी बहनें भी उस घर में नहीं रुकी थी। तो मेरे वालिद साहब चाह रहे थे हम सब एक ही जगह रहें, लेकिन टेंशन ना हो। खैर उस दिन मामू ने अपने चैनल लड़ाए और बिल आखिर हमें एक घर मिल गया जहां हम शिफ्ट हो गए। लेकिन अब हम लोग उस शादी वाले घर में ही थे, लेकिन जो एक्टिविटीज पिछले दिनों हमारे साथ उस घर में हुई थी वो पूरे खानदान में जंगल की आग की तरह फैल गई। सब हमसे पूछने लगे, हमने सारा कुछ बयान कर दिया। खैर अब कजन्स वगैरह रात में बैठे हुए थे, सबको एक चुल मची और फिर डिसाइड ये हुआ कि जितने भी कजन्स लड़के वगैरह हैं सब उस घर में रहेंगे और एक दूसरा घर जिसमें खाला को और हमारी फैमिली को शिफ्ट कर दिया गया। और कजन्स की जिद पर मुझे भी उस घर में ही रहना था, क्योंकि जिस घर में मेरी फैमिली को शिफ्ट किया गया था उन्होंने हमें सिर्फ बैठक का हिस्सा दिया था, जो सिर्फ एक रूम था जिसमें मेरी बहनें, मेरे पेरेंट्स सो सकते थे। हम दो भाई बहुत मुश्किल से वहां एडजस्ट हो जाते, लेकिन कजन्स की जिद करने पर हम दोनों को भी उस घर में वापस सोना पड़ा। अब चूंकि बहुत ज्यादा कजन्स थे और बड़े भी थे जिसमें खालू वगैरह थे, तो हम लोगों ने टेंशन नहीं ली कि चलो जो भी होगा, ज्यादा से लोग हैं, परेशानी नहीं होगी। तो हम लोग भी रात को वहीं सोने चले गए। यहाँ बताता चलूं कि यहाँ पर मेरे कजन्स बहुत एक्साइटेड थे कि आज रात हम कोई भूत चुड़ैल वगैरह देखेंगे। दान भाई बकायदा इसके लिए इंतजाम किया गया कि रात को वहाँ सोएंगे और रात में जो भी एक्टिविटीज होगी उसे हम देखेंगे। यानी होता है ना कि एक तो इंसान को पता चल जाए कि ये ऐसी जगह है तो वहां पर जाने से एहतियात करता है, लेकिन यहाँ पर सीन कुछ डिफरेंट था। कजन्स वगैरह सब लूडो लेकर आ गए, रात को लूडो खेलने लगे और खूब हल्ला गुल्ला शुरू हो गया। बाकायदा एक खालू ने भी हमारे साथ ज्वाइन किया। कमरे में हम लोग खूब हल्ला गुल्ला कर रहे थे और लूडो खेल रहे थे। अब जो हारेगा उस पर प्लेंटी भी थी, कोई कोल्ड ड्रिंक पिलाएगा, किसी पे आइसक्रीम डाल दी गई, मतलब हम लोग एंजॉय कर रहे थे। उस रात हम भी भूल चुके थे। अब जिसको नींद आती जा रही थी वो दूसरे कमरे में जाकर सोता जा रहा था। काफी रात हो चुकी थी, रात के 3-4 बज गए थे। उस लूडो की गेम में हम लोगों ने इतना इंटरेस्ट ले लिया था कि हमें कोई होश नहीं थी। खैर काफी देर खेलते रहे
اور آہستہ آہستہ جو سوتا رہا، جس کو نیند آتی رہی، وہ دوسرے کمرے میں جا کے سوتا رہا۔ اب میری بھی بس ہو چکی تھی۔ اینڈ میں 4 لوگ جو بہت پرجوش تھے اور بہت ایکٹیو تھے، وہی لوڈو کھیل رہے تھے۔ میں بھی جا کر دوسرے کمرے میں لیٹ گیا، جہاں باقی بھی کافی کزنز سو چکے تھے۔ یہ وہی بڑا کمرہ تھا جہاں پر میں اپنی فیملی کے ساتھ سو رہا تھا۔ اس میں کافی چارپائیاں بچھی ہوئی تھی، اور جس کمرے میں ہم 2 بھائی سویا کرتے تھے، لوڈو کا میچ وہیں چل رہا تھا۔ ہمیں باقاعدہ ان چاروں کی آواز آ رہی تھی۔ کبھی کوئی باری لیتا، اس ڈبی میں ڈال کے ڈائس کو ہلاتا اور اس کے بعد اپنی باری لیتا۔ ایسی آوازیں سن رہے تھے، اور پھر آہستہ آہستہ ان کو بھی نیند آ گئی۔ 2 بندے اور آ کر ادھر لیٹ گئے۔ 2 بندوں کی جگہ تو وہاں تھی ہی، تو وہ 2 بھی وہیں لیٹ گئے۔ اب تقریباً کوئی 4-5 بجے کا ٹائم ہوگا کہ میری اچانک سے آنکھ کھل گئی۔ ماحول کا جائزہ لیا تو باقی کے سب لوگ بھی سو چکے تھے۔ اب مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ یہ غلط ہو گیا۔ باقی سب سو چکے تھے اور میری اپنے ٹائم پر آنکھ کھل گئی، لیکن اب میں سونے کی دوبارہ سے کوشش کرنے لگا، پر مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ یقین کریں، کمرے میں ایک گھڑی لگی ہوئی تھی، بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ اب آپ یقین کریں کہ میں لیٹا ہوا ہوں، مجھے آواز آتی ہے پھر سے کوئی نیچے تہہ خانے سے چلتا اوپر آ رہا ہے۔ چلتے چلتے وہ میرے روم میں آیا۔ وہی عورت تھی جس نے پورا اپنے آپ کو ایک کالے لباس میں ڈھکا ہوا تھا۔ اس کے اوپر پورا ایک ہی کپڑا تھا جو سر سے لے کے پاؤں تک تھا۔ وہ عورت کمرے میں آئی ہے۔ اس نے زیور پہنے ہوئے تھے۔ اس کا چہرہ بہت ہی خوفناک تھا۔ صرف فگر سے پہچانی جا رہی تھی کہ وہ ایک عورت ہے۔ میرے کمرے میں آتی ہے، میرا جسم ویسے ہی ساکت ہو گیا۔ میں اسے دیکھنے لگا۔ وہ عورت میرے سامنے ہی میری چارپائی کے نیچے گھسنے لگی۔ عدنان بھائی، میں کیا بتاؤں، یہ منظر بہت خوفناک تھا۔ جب وہ چارپائی کے نیچے جا رہی تھی تو مجھے اپنی چارپائی کے نیچے ہلچل محسوس ہوئی، جیسے وہ میری چارپائی کے نیچے آ کر لیٹ گئی ہے۔ اس کے بعد مجھے اتنا خوف آیا، اتنی دہشت آئی۔ جب آپ سوچیں کہ کوئی آپ کی چارپائی کے نیچے ہے اور آپ کو جاتا ہوا بھی فیل ہوا، پھر آپ کو کیسے نیند آئے گی؟ وہ مسلسل حرکت کر رہی تھی، اور ایسے جیسے اس کے ہاتھ میں کوئی پاپڑ وغیرہ کی کوئی تھیلی ہو، جس کی کھڑ کھڑ کی آواز مجھے سنائی دے رہی ہے۔ پتہ نہیں وہ میری چارپائی کے نیچے کیا کر رہی تھی۔ نہ میں اٹھ کے بھاگ سکتا تھا، نہ میں کسی کو اٹھا پا رہا تھا۔ ڈر کا ایک نیکسٹ لیول تھا۔ میں کیا بتاؤں کہ کتنا خوف آ رہا تھا۔ کمرے میں کونے میں لیٹے کزن نے زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ مجھے نہیں معلوم تھا وہ جاگ رہا ہے۔ اس نے بھی یہ منظر دیکھا تھا اور زور زور سے آیت الکرسی پڑھ رہا تھا کہ اچانک سے جو کھٹ پٹ میری چارپائی کے نیچے سے ہو رہی تھی، مجھے وہ اور زیادہ فیل ہونے لگی، جیسے وہ بے چین ہو گئی ہو۔ تھوڑی دیر بعد وہ چارپائی کے نیچے سے نکلتی ہے اور دوبارہ دروازہ کھول کر باہر کی طرف جانے لگتی ہے۔ میرے کزن نے اور اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ اس کی آواز کے شور سے سارے کزن جاگ گئے۔ اتنے میں نے دیکھا وہ تہہ خانے کی طرف جا رہی ہے اور نیچے جا کر دم کر کے زور سے دروازہ بند کرتی ہے، جیسے اسے شدید غصہ ہو۔ اور عدنان بھائی، آپ یقین کریں، اس نے بار بار دروازہ مارنا شروع کر دیا۔ ایک دفعہ کھولا پھر مارتی، پھر کھولا پھر مارتی۔ بار بار یہ پریکٹس رہی۔ پوری رات وہ اپنے تہہ خانے میں چنگاڑتی رہی اور وہ غصہ کرتی رہی۔ اس سے پہلے ہم فیملی کے ساتھ وہاں رہ رہے تھے، لیکن ایسی سچویشن کبھی نہیں ہوئی۔ لیکن آج بہت زیادہ ٹو مچ ہو گیا تھا۔ سارے کزن اٹھ کر گھر سے باہر بھاگنا شروع ہو گئے۔ ایک ایک کر کے سب نکل گئے۔ 1-2 خالو بچے تھے، وہ بھی باہر آ گئے۔ دروازے کو بند کر دیا گیا اور قریبی ایک مسجد میں جا کر ہم نے رات گزاری۔ صبح اٹھ کر ہم شادی والے گھر آئے، وہاں ناشتہ وغیرہ کیا، اور یہ بات پورے خاندان میں کھل گئی کہ وہ آصف زدہ گھر ہے۔ اور پھر اس مالک مکان سے بات کی گئی کہ رات میں ایسا ہمارے ساتھ ہوا۔ اس سے پہلے مہمان رکے ہوئے تھے، ان کے ساتھ بھی پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہوئی، پر وہ شخص اپنی نظریں چرا رہا تھا۔ اس پہ جب میرے ماموں نے غصہ کیا کہ میرے مہمان بہت دور دور سے آئے ہوئے، تم نے ہمیں بے عزت کروایا، تو اس نے میرے ماموں کو بتایا کہ بہت پہلے اس
گھر میں ایک ڈائن کا قبضہ تھا اور وہ ڈائن اس تہ خانے میں رہتی تھی، لیکن ایک عامل کو بلا کے ہم نے اس تہ خانے کی حد تک اسے رکھا۔ اس کے بیچ میں اور عامل کے بیچ میں یہ طے پایا کہ نہ ہم تمہیں ڈسٹرب کریں گے اور نہ تم ہمیں کرنا۔ اس گھر میں اسے تہ خانہ دے دیا گیا۔ اس کے بعد اس گھر میں ایکٹیویٹیز بند ہو گئی، کیونکہ اس سے پہلے ہم خود یہاں پر رہا کرتے تھے، لیکن جب یہ ایکٹیویٹیز ہمارے ساتھ ہوئی تھیں تو ہم نے گھر چھوڑ دیا تھا۔ اپنا ایک اور پلاٹ تھا جس پہ نیا گھر بنایا اور اس گھر کو ایسے ہی چھوڑ دیا۔ یہاں پر کوئی کرائے پہ بھی رہتا ہے تو ڈر کے بھاگ جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنا آپ ظاہر ضرور کرتی ہے، ہاں نقصان نہیں پہنچاتی۔ وہ ایک ڈائن ہے جو ہمارے اس گھر کے تہ خانے میں، جس پر میرے ماموں نے اسے اور زیادہ باتیں سنائی۔ خیر شکر ہے اللہ کا کسی کو کوئی نقصان نہیں دیا، لیکن یہ ایک خوفناک واقعہ تھا جو میری زندگی کا ایک ایسا واقعہ ہے جو مجھے آج تک یاد ہے۔ ابھی بھی آپ کو شیئر کیا تو میرا ڈر کے برا حال ہے، نہ جانے میں اب رات کیسے گزاروں گا۔ تو امید ہے آپ اسے اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری ہم سے شیئر کی۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی سٹوریز آپ کو پسند آئیں گی۔ سٹوریز پسند آئیں تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اگر چینل پہ نئے ہو تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ نے یہ دو سٹوریز ابھی تک نہیں سنی تو جا کر لازمی سنیے گا۔ میری طرف سے 100% ریکمینڈ ہے، آپ کو پسند آئیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ